نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے للہ ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير. اللہ زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے اور لڑکیاں ملا جلا کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے، یعنی اولاد سے محروم کر دیتا ہے. وہ سب کچھ جانتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے. سورۃ الشورى کی آیت نمبر 49 اور 50 میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ اولاد کا ملنا انسان کے لیے سراسر اللہ کا انعام ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اس کا فیصلہ ہے، جس کو جو چاہے دے اور جس سے چاہے وہ روک لے. اولاد انسان کے لیے خوشیوں کا باعث ہوتی ہے، انسان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے، انسان کے بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے، انسان کی تنہائیوں میں، انسان کے غموں میں اس کی غمخوار ہوتی ہے. قرآن پاک میں اولاد کی نعمت کو آنکھوں کی ٹھنڈک ہونے کے لیے ایک خوبصورت دعا سکھائی گئی ہے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے ہمارے رب، ہمیں اپنی بیویوں اور اپنی اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک دے اور ہمیں پرہیزگار لوگوں کا امام بنا دے. تو گویا اولاد اسی صورت میں ایک نعمت ہے جب اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، انسان کی اطاعت گزار ہے، فرما بردار ہے، والدین کے لیے خوشی کا سبب ہے. اولاد نہ صرف یہ کہ اس دنیا میں انسان کے لیے باعث راحت ہے، بلکہ انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کی نیکیوں میں اضافے کا سبب ہے. سورۃ یاسین میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. بے شک ہم مردوں کو ضرور زندہ کریں گے اور ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ وہ آگے بھیجتے ہیں اور جو وہ اپنے پیچھے آثار چھوڑ رہے ہیں، اور ہر چیز کو ہم نے ایک کھلی کتاب میں لکھ رکھا ہے. تو انسان اپنی زندگی میں جو کچھ کرتا ہے، اپنے ہاتھوں جو کما کے آگے بھیجتا ہے، اس کا بدلہ بھی کل قیامت کے دن پائے گا. اور اس کے علاوہ انسان اپنے پیچھے جو نشان یا آثار چھوڑتا ہے، کل قیامت کے دن جا کر ان آثار کا بدلہ بھی پائے گا. اپنے پیچھے چھوڑے جانے والے آثار میں سب سے بڑا اثر یا سب سے بڑا نشان خود انسان کی اولاد ہے. ایک حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کا اپنا نامہ اعمال بند ہو جاتا ہے، یعنی اب خود عمل کرنے کے قابل نہیں رہتا. تین چیزیں ایسی ہیں جو اس کے بعد بھی باقی رہتی ہیں، ان میں نمبر ایک نیک اولاد ہے. یعنی انسان خود عمل نہیں کر سکتا، لیکن نیک اولاد جو اچھے کام کرتی ہے وہ مرنے کے بعد بھی والدین کو فائدہ دیتے ہیں، خصوصاً ان کی دعا. تو فرمایا، نیک اولاد جو اپنے والدین کے لیے دعائیں کرتی ہے. نمبر دو، صدقہ جاریہ، یعنی اچھے کاموں میں مال کا خرچ کرنا، جو مرنے کے بعد بھی انسانیت کی بھلائی اور فلاح کے لیے منصوبے جاری رہیں، یعنی ان منصوبوں میں خرچ کرنا جو انسانیت کی فلاح و بہبود کے ہوں اور انسان کے مرنے کے بعد بھی جن کا سلسلہ جاری رہے. اور نمبر تین، وہ علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، یعنی دوسرے انسانوں کی زندگی میں جو روشنی لائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم سب کو تاکید کی ہے کہ ہم صرف اپنے آج کے لیے کام نہیں کریں، اپنے کل کے لیے بھی کریں. ہم صرف اپنی ذات پر توجہ نہ دیں، اپنی اولاد کو بھی قابل توجہ سمجھیں.
ہمارے لیے صرف ہمارے اپنے اعمال ہی نہیں، ہماری اولاد کے اعمال بھی ہمارے حق میں یا خلاف حجت بن سکتے ہیں. جہاں اولاد انسان کے لیے نیکیوں میں اضافے کا سبب ہے، وہاں قیامت کے دن بعض اولاد دشمن کا کردار ادا کرے گی. اولاد کو قرآن میں دشمن بھی بتایا گیا ہے کہ ان من ازواجکم و اولادکم فتنہ، تمہاری اولاد اور تمہارا مال جو ہے وہ تمہارے لیے فتنہ ہے. ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم، تمہاری اولاد اور تمہاری بیویوں میں سے بعض تمہارے دشمن بھی ہو سکتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ایک انسان آئے گا جس نے بہت نیکیاں کی ہوں گی، لیکن اس کو بتایا جائے گا کہ اس کی اولاد اس کی نیکیاں کھا گئی. جس طرح دنیا میں انسان کی اولاد کی خامیاں یا بد اعمالیاں یا بد کرداریاں والدین کی عزت پر بٹا لگانے والی ہوتی ہیں، اسی طرح قیامت کے دن بھی بعض لوگوں کی اولاد ان کے لیے وبال جان ہوگی. تو والدین اور اولاد کا باہم تعلق ایسا ہے جسے آپ ختم نہیں کر سکتے، کاٹ نہیں سکتے. یہ خون کا رشتہ ایسا رشتہ ہے کہ جسے اگر بظاہر آپ آنکھ بھی کر دیں تو وہ آپ اپنے سے الگ نہیں کر سکتے، نظروں سے دور کر کے بھی دل سے دور نہیں کر سکتے. تو انسان کی خیر اور بھلائی اسی میں ہے کہ وہ اپنی اولاد کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی دولت سمجھے، سب سے بڑی نعمت سمجھے. کیونکہ اولاد جیسی نعمت انسان خرید نہیں سکتا، ادھار نہیں لے سکتا، کہیں سے مانگ کے نہیں لا سکتا. بسا اوقات لوگ اڈاپٹ کرتے ہیں لیکن اس میں اپنی اولاد جیسی تو بات ہی نہیں ہوتی، وہ جذبات اور وہ احساسات ہی نہیں ہوتے، وہ تعلق بنتا ہی نہیں جو خون کے رشتوں کے ساتھ ہوتا ہے. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر شخص کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے اپنے کل کے لیے کیا کیا ہے، اپنے کل کے لیے کیسے عمل کیے ہیں، یعنی خود اپنے اعمال کی شکل میں بھی اور اپنی اولاد کی شکل میں بھی. اگر انسان اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ کر جاتا ہے تو وہ ہر نماز میں اپنے والدین کے لیے دعا کرتے ہیں. نماز کے اختتام پر مشہور دعا جو سب کو آتی ہے، اس کا معنی کیا ہے؟ رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے رب، مجھے اور میری اولاد کو نماز کا پابند بنا، قائم کرنے والا بنا. اے ہمارے رب، دعا قبول فرما. اے ہمارے رب، مجھے بخش دے، میرے والدین کو بخش دے اور سارے مومنوں کو بخش دے جب حساب قائم ہو. گویا نیک اولاد اپنی ہر نماز میں اپنے والدین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہے. اگر شعوری طور پر یاد کر کے دعا کرنا بھول بھی جائے تو نماز کی پابندی کی صورت میں ہر نماز کے آخر میں زبان سے دعا نکلتی ہی ہے، اس کے بغیر تو نماز مکمل ہی نہیں ہوتی. اس کے علاوہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اولاد کو خاص طور پر والدین کے لیے جو دعا سکھائی ہے قرآن پاک میں، وہ ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے رب، ان دونوں پر، یعنی ماں اور باپ دونوں پر اپنی رحمت فرما جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں پالا تھا. گویا اسلام میں اولاد کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے، حسن سلوک کرے، اور اسی حسن سلوک میں سے ہے کہ وہ والدین کی جہاں خدمت کرے وہاں ان کے لیے دعائیں بھی کرے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ بھی کرے. اسی طرح ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص جب فوت ہو جاتا ہے تو برزخ میں اس کا درجہ بلند کیا جاتا ہے. وہ پوچھتا ہے کہ یا رب، یہ میرے درجے کی بلندی کیسے ہوئی؟ تو اسے بتایا جاتا ہے کہ تمہارے بعد تمہاری اولاد جو دعا کر رہی ہے تمہارے لیے، اس کی وجہ سے یہاں تمہارا درجہ بلند ہو رہا ہے. تو والدین کی دعائیں اولاد کے لیے اور اولاد کی دعائیں والدین کے لیے قبول ہوتی ہیں. لیکن یاد رکھیے کہ یہ سب کچھ انسان کو اسی وقت نصیب ہو سکتا ہے جب انسان اپنی ذمہ داری پوری کرے. یعنی اگر ہم اپنی اولاد کی تربیت کے لیے کوشش کریں گے، اس کے لیے محنت کریں گے، دعائیں مانگیں گے، اس چیز پر توجہ دیں گے، تو انشاءاللہ اولاد بھی اچھی ثابت ہوگی. ہاں، بہت کم ایسا بھی ہوتا ہے کہ والدین اپنا فرض پوری طرح ادا کرتے ہیں لیکن اولاد
معاشرے یا ماحول کے اثر سے والدین کا حق ادا نہیں کرتی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے جتنے بھی نیک لوگ گزرے ہیں، انہوں نے صرف اپنی نیکی کی فکر نہیں کی بلکہ اپنے ساتھ اپنی اولاد کی نیکی کی بھی فکر کی ہے، اور خاص طور پر مرتے وقت انہیں یہ فکر کم تھا کہ ہماری اولاد کھائے گی کہاں سے، رہے گی کہاں پر، یہ فکر زیادہ تھا کہ ہماری اولاد ہمارے بعد کام کیسے کرے گی۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں حضرت ابراہیم اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی مثال، وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بُنَيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ ابراہیم علیہ السلام نے اور یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو وصیت کی۔ وصیت کہتے ہیں مرنے سے پہلے انسان اپنی اولاد کے حق میں کچھ تاکیدیں کر جائے۔ انہوں نے اپنی اولاد کو کیا وصیت کی کہ اے میرے بچوں، اللہ نے تمہارے لیے اس دین کو چن لیا تو تمہیں موت ہرگز نہ آئے مگر یہ کہ تم مسلمان ہو، یعنی ہمارے بعد تم حالت اسلام پر ہی زندہ رہنا۔ اسی طرح پھر فرمایا، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم اس وقت حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی، اذ قال لبنیہ، جب انہوں نے اپنے بچوں سے کہا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے، قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا و نحن له مسلمون، کہ ہم تیرے الہ، تیرے باپ دادا ابراہیم اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے الہ کی عبادت کریں گے جو ایک ہی الہ ہے، اور ہم سب اسی کے فرما بردار اور اسی کے تابے دار ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ لقمان نے اپنے بچے کو وصیت کی، اور اس نے اپنے بچے کو عمدہ اخلاق سکھائے جس کا ذکر ہمیں قرآن پاک میں بھی ملتا ہے۔ ان کے بارے میں آتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، اور آگے جا کر وہ اپنے بچے کو بہت ساری نصیحتیں کرتے ہیں جس میں وہ اپنے بچے کی اچھی اخلاقی حالت یعنی عبادات کے ساتھ ساتھ اسے اچھا اخلاق بھی سکھاتے ہیں، جس میں خصوصی طور پر تکبر سے بچنے کے لیے کہتے ہیں، اور لوگوں سے اچھی طرح بات کرنے کے لیے کہتے ہیں، اور آواز کی طرف بھی توجہ دلاتے ہیں کہ دیکھو بہت چیخ چلا کے بات نہ کرنا، کیونکہ سب سے ناپسندیدہ آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے، لوگوں سے منہ موڑ کے بات نہ کرنا، اور اسی طرح کی اور بہت سی نصیحتیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام اپنے اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں، اور خصوصاً جب ان کے پاس ابھی اولاد نہیں بھی تو وہ اس کی پیدائش سے پہلے دعا کرتے ہیں کہ ربی حب لی من الصالحین۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ کانا یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، کہ وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکات کا حکم دیتے تھے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جتنے بھی اللہ والے گزرے ہیں اور انبیاء ان میں سر فہرست ہیں، انہوں نے اپنی اولاد کی نیکی، اچھے اخلاق اور اچھے کردار کی ہمیشہ فکر کی، اور اس کی انہیں تلقین بھی کرتے رہے، جہاں وہ خود ان کے لیے ایک عملی نمونہ تھے، ایک اچھی مثال تھے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس کی خاص طور پر فکر بھی کی۔ اور یاد رکھیے کہ اچھی تربیت اولاد کا حق ہے۔ والدین اپنی اولاد کے لیے جو کچھ بھی کماتے ہیں، جو کچھ بھی چھوڑتے ہیں، جو بھی فکر کرتے ہیں، ان میں سب سے بہترین تحفہ جو ماں باپ اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں وہ اچھی تربیت کا تحفہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی والد اپنی اولاد کو اس سے بڑھ کر تحفہ نہیں دے سکتا جتنا بہترین تحفہ اچھا ادب اور اچھا اخلاق ہے۔ یعنی ماں باپ اولاد کو جو سب سے خوبصورت گفٹ یا بہترین تحفہ دے سکتے ہیں وہ اچھا ادب اور اچھا اخلاق ہے، کیونکہ اولاد کا اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ سب سے بڑھ کر والدین ہی کی خوشی کا سبب ہوتا ہے۔ کیونکہ اگر آپ اولاد کو اچھا اخلاق سکھاتے ہیں تو وہ اچھا اخلاق سب سے پہلے خود آپ ہی کے کام آئے گا، کیونکہ سب سے قریبی رشتہ تو آپ ہی کا ہے ان کے ساتھ۔ اور اسی طرح سب سے بڑا غم اور سب سے بڑا دکھ اور سب سے بڑی تکلیف اگر انسان کی زندگی میں کوئی ہو سکتی ہے تو وہ اولاد ہی کی ہو سکتی ہے۔ اس لیے اگر اولاد اچھی ہے تو انسان کے لیے ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، خواہ اس کے پاس کھانے کو بہت نہ بھی ہو یا اس کے پاس بہت بڑی جائیداد نہ بھی ہو، لیکن اولاد کی فرما برداری، اولاد کی خدمت، اولاد کا اچھا سلوک
والدین کے لیے بے پناہ خوشیوں اور راحت کا سبب ہوتا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کے لیے کسی کو خیرات میں ڈھیر سارا مال دینے سے بہتر ہے کہ اپنے بیٹے کی اچھی تربیت کرے اور اس کو نیک عادتیں سکھانے میں روپیہ خرچ کرے۔ یعنی حتیٰ کہ مال خرچ کرنے میں بھی انسان کو راہ بتائی گئی کہ بہترین جگہ جہاں انسان اپنا مال خرچ کر سکتا ہے وہ اولاد کی تربیت ہے۔ اس میں ہمیں ایک مشہور واقعہ تاریخ کا ملتا ہے، ربیعہ الرائی کا۔ ان کے والد نے شادی کی اور ابھی ربیعہ اپنے والدہ کے پیٹ میں ہی تھے کہ باپ کو کہیں جانا پڑ گیا۔ اس دور میں مسلمانوں کی جو حکومت تھی وہ دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً ایک سال کے اندر مسلمان مشرق و مغرب کے مالک ہو گئے تھے اور ان کی مہمیں ایک طرف افریقہ کی طرف جاری تھی، دوسری طرف چین کی سرحدوں کو چھو رہی تھی۔ تو ایسے میں جو فوجیں اتنی دور دور جاتی تو وہ سال ہا سال تک واپس نہ آ سکتی تھی۔ تو ربیعہ کے والد بھی کئی سال کے بعد جب پلٹے تو اپنی بیوی کو جو مال دے کر گئے تھے تو اس کا حساب مانگا اس سے، تو کہنے لگی کہ ابھی تم مسجد سے ہو کر آؤ پھر مجھ سے حساب کرنا، کیونکہ ایک اچھی خاصی رقم وہ چھوڑ کر گئے تھے۔ تو دیکھا واپس آئے تو کچھ بھی باقی نہیں، پوچھا کہ کہاں ہیں پیسے، تو اس نے کہا کہ ابھی ذرا تم مسجد سے ہو کر آؤ۔ بہرحال وہ مسجد میں گئے تو دیکھا کہ ایک طرف ایک شخص بیٹھا لوگوں کو کچھ سکھا پڑھا رہا ہے اور اس کے ارد گرد لوگوں کا ایک جم غفیر ہے۔ تو بہت حیران ہوئے کہ یہ شخص کون ہے، یہ نوجوان کون ہے کہ جس کی بات میں اتنا اثر ہے اور جس کے ارد گرد اتنے لوگ ہیں۔ تو پتہ چلتا ہے کہ یہ انہی کا بیٹا ہے جس کی تعلیم و تربیت پر، یعنی باپ کے جانے کے پیچھے ماں نے اس کا سارا مال خرچ کیا اور بہترین توجہ دی۔ ماؤں کے اندر یہ جذبہ اور یہ کردار کیسے تھا؟ یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ تربیت میں ماں تنہا رہ جاتی ہے، یہ ساری ذمہ داری ماں پر آ جاتی ہے۔ تو ایسے میں جہاں ماں کو یہ فکر ہونی چاہیے کہ اولاد کھائے کہاں سے، وہاں اس بات کی بھی فکر ہونی چاہیے کہ اولاد کی تعلیم و تربیت کیسے ہو۔ اب یہ ہے کہ تربیت کے ذمہ دار کون ہیں؟ اس میں یاد رکھیے کہ صرف ماں نہیں، باپ بھی ہے، دونوں ہیں۔ لیکن چونکہ ابتدا میں بچہ ماں کے ساتھ وقت زیادہ گزارتا ہے، اس لیے آبویسلی ماں کی ذمہ داری کچھ زیادہ بنتی ہے۔ ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر شخص نگران ہے، ذمہ دار ہے، رسپانسیبل ہے، اور ہر شخص سے اس کی رعایا کے بارے میں، یعنی جو اس کے ماتحت لوگ ہیں، جو اس کے ساتھ ہیں، ان کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا۔ اور اس میں خصوصاً عورت کو بھی مینشن کیا گیا، والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا ومسئولۃ عنہا، اور عورت اپنے شوہر کے گھر میں نگران ہے اور اس سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اور گھر میں سب سے قیمتی ترین چیز جو ہے وہ عورت کے یا ایک شخص کے بچے ہی ہو سکتے ہیں، یعنی گھر کی قیمتی ترین چیزوں میں سب سے قیمتی چیز انسان کی اولاد ہے۔ اب ہم یہاں یہ دیکھیں گے کہ پھر والدین اپنی اولاد کی تربیت کب شروع کریں اور تربیت کس موقع سے ہونی چاہیے، یعنی کب سے شروع ہونی چاہیے۔ تو بات یہ ہے کہ تربیت دنیا میں آنے سے پہلے سے شروع ہو جانی چاہیے، یعنی اولاد کی کیئر اور اولاد کو اچھے اخلاق اور اچھے کردار سکھانے کے لیے۔ یہ نہیں کہ جب بچے بڑے ہو جائیں، اور شروع میں ہم یہ کہتے رہے کہ ابھی تو بچے چھوٹے ہیں، جب بڑے ہوں گے تو دیکھا جائے گا۔ نہیں، بچپن سے ہی، یعنی ان کی پیدائش سے پہلے ہی اس بات کی فکر کرنی چاہیے۔ اور پیدائش کے وقت تو ہر بچہ معصوم ہوتا ہے، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو یہودی یا عیسائی یا کچھ اور بنا دیتے ہیں۔ اب ایک بچہ جو بالکل پاک صاف اور معصوم ہے، ایک صاف کتاب کی طرح ہے، اس کو آپ کیا بناتے ہیں یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کی تربیت کس طرح کرتے ہیں۔ جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ تربیت کا آغاز یا تربیت کی ابتدا جو ہے وہ پیدائش سے پہلے ہونی چاہیے۔ لہذا ہم دیکھیں گے کہ دوران حمل، یعنی ایک بچے کی ولادت سے پہلے، ماں کو کیسا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اور اس بات کی جو تحقیق ہے کہ ولادت سے پہلے ہی بچے کے اوپر ماں کے جذبات اور احساسات اور اس کے
रवैये के असरात पड़ना शुरू हो जाते हैं। ये मारूफ बात है और एक साबित शुदा हकीकत है। एक बुजुर्ग के पास कोई खातून गई है पूछने के लिए कि मैं अपने बच्चे की तरबियत कैसे करूं। तो उन्होंने पूछा कि बच्चे की उम्र क्या है। तो जब औरत ने बताया तो कहा कि तरबियत की उम्र तो गुजर चुकी, इसलिए कि तरबियत तो पैदाइश से पहले शुरू होती है, क्योंकि बाज जगहों पर आता है कि 3 साल में बच्चे की इब्तदाई शख्सियत मुकम्मल हो जाती है, बाज जगहों पर 5 साल का जिक्र आता है, बाज 7 साल कहते हैं। यानी बच्चा अपनी उम्र के इब्तदाई हिस्से में जो कुछ जज्ब कर जाता है वो बाद की जिंदगी में उतना नहीं करता। अगर ये नहीं कि वो वक्त खत्म हो जाता है, बड़े होकर तरबियत हो नहीं सकती, लेकिन अहम तरीन वक्त जो है वो पैदाइश से पहले और पैदाइश से बाद का है। पैदाइश से पहले या दौरान हमल जो है उसमें माँ के जो भी एहसासात और जज्बात होते हैं वो बच्चे पर बराह रास्त असरअंदाज होते हैं, क्योंकि बच्चा अपनी गिजा लेने में, अपने तमाम चीजों में मुकम्मल तौर पर माँ पर इन्हिसार कर रहा होता है। जब माँ के खून से वो गिजा ले रहा होता है और खून इंसान के सारे जिस्म में गर्दिश करता है, तो जो इंसान के सोचे होती हैं या गम या गुस्सा या खुशी या इत्मीनान या परेशानी की जो भी कैफियत होती है वो उस खून के साथ बच्चे तक भी मुंतकिल हो रही होती है। इसी तरह जब बच्चे की नशोनुमा एक खास हद तक पहुंच जाती है और वो सुनने लगता है, हत्ता कि यहां तक कहा जाता है कि बैरूनी आवाजें तक उसको पहुंचती हैं और वो उन आवाजों और बैरूनी माहौल के असरात भी कबूल कर रहा होता है। और इसका बाकायदा तजुर्बा किया गया कि बच्चों को मुख्तलिफ आवाजें सुनाई गई प्रेगनेंसी के दौरान और पैदाइश के बाद बच्चे उन आवाजों से मानूस थे, लिहाजा जब वो रोते तो उनको वही मखसूस आवाज सुनाई जाती तो खामोश हो जाते, जैसे किसी खास म्यूजिक की आवाज या किसी खास माहौल की जो असरात हैं। तो बच्चा अगरचे इब्तिदा में बोल नहीं सकता, कुछ कर नहीं सकता, सिर्फ रोकर ही अपने सारे जज्बात का इजहार करता है, लेकिन वो बहुत कुछ इस हाल में भी सीख रहा होता है, जज्ब कर रहा होता है। इसमें सबसे पहली और बुनियादी चीज जो है वो नेक औलाद की दुआ है। यानी पैदाइश से पहले कसरत से औलाद की नेकी और अच्छे अखलाक की दुआएं मांगनी चाहिए। ये दुआएं हमें कुरान पाक से मिलती हैं, मसलन रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ए अल्लाह मुझे नेक औलाद अता कर, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, ए अल्लाह मुझे अपने पास से पाकीजा औलाद अता कर। इसी तरह रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिन, ए अल्लाह हमें हमारे शौहरों, शौहर मांगे तो बीवी के लिए, हमें हमारी बीवियों और हमारी औलादों में से आंखों की ठंडक अता कर। ये दुआएं इंसान को ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कसरत के साथ पढ़नी चाहिए, खुसूसन नमाजों के बाद। ऐसा नहीं कि कोई खास मखसूस वजीफा है कि किसी एक कोने में बैठ के आप रोज 1000 तस्बीह पढ़ लें और उसके बाद जो चाहें करें। नहीं, इसको रेगुलरली अपनी नमाजों का हिस्सा बना लें और जब तक विलादत हो नहीं जाती उस वक्त तक ये दुआ पढ़ते रहें। फिर इसी तरह दौरान हमल कसरत के साथ जिक्र करना, अच्छे पॉजिटिव ख्यालात रखना। फिर इसी तरह यह है कि दौरान विलादत इंसान जब दुआ करे तो उसमें खासतौर पर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने जो दुआ पढ़ी थी उस दुआ को भी आप पढ़ सकते हैं। कुरान पाक में उसके बारे में आता है, इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम, कि मैं तुझे और तेरी औलाद को शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह में देती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बच्चे को पैदा होते ही शैतान ठोका लगाता है सिवाय मरियम के और ईसा इब्ने मरियम के, क्योंकि हजरत मरियम की वालिदा ने ये दुआ की थी कि अल्लाह मेरी औलाद को और फिर आगे उसकी औलाद को शैतान से महफूज रखना। तो दुआओं में खास दुआ ये भी कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमारी औलाद को शैतान से बचा कर रखे। फिर इसी तरह दौरान पैदाइश इंसान आयतुल कुर्सी पढ़ सकता है, अल्लाह का जिक्र कर सकता है। बाज लोग उस मौके पर अल्लाह का जिक्र नहीं करते कि अब तो नापाकी की कैफियत है या कोई डिस्चार्ज वगैरह शुरू हो गया है। नहीं, जिक्र करने से कोई भी चीज आपको नहीं रोकती। यानी जब विलादत का वक्त करीब हो तो उसमें इंसान चल फिर रहा हो या हॉस्पिटल में हो या लेटा हुआ हो, किसी भी मरहले पर अल्लाह के जिक्र से कोई चीज आपको रोक नहीं सकती। आपको जो दुआएं याद हैं, अल्लाह ताला को पुकार सकते हैं,
درود شریف پڑھ سکتے ہیں، کلمہ پڑھ سکتے ہیں، آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ ذکر کر کے اللہ سے دعا کرنا چاہے کر سکتے ہیں. ایون جو آپ کے آس پاس ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے اٹینڈنٹ ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ اللہ کا ذکر کر کے آپ پر دم وغیرہ کر سکتے ہیں، سورۃ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، تاکہ مریض کو یا اس وقت کی جو تکلیف ہے اس میں ایک خاتون کو ریلیف ملے. اب یہ ہے کہ جب پیدائش ہو جاتی ہے تو اس کے بعد کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلے بچے کی پیدائش پر خوشی کا اظہار کر کے اور پھر دعا بھی دینی چاہیے. ایک دعا جو ہمیں سکھائی گئی وہ ہے بارک اللہ لک فی الموہوب لک وشکرت الواہب وبلغ اشدہ ورزقت برہ. کیا معنی اس دعا کا؟ اللہ تمہارے لیے اس بچے میں جو بھی تمہیں عطا ہوا ہے اس میں برکت پیدا کرے اور تم دینے والے کے شکر گزار بنو اور یہ بچہ اپنی جوانی کو پہنچے اور تمہیں اس کی نیکی نصیب ہو. یعنی یہ اولاد تمہارے ساتھ نیکی کرنے والی ہو، تمہاری اطاعت گزار اور فرما بردار ہو. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ان کے بیٹے حضرت ابراہیم کی ولادت کی خوشخبری ملی تو آپ نے خوشخبری لانے والے کو ایک غلام عطا کیا. آج کل ہمارے یہاں بھی رواج ہے نا کہ جو خوشخبری لے کر آتا ہے اس کو کچھ دیا جاتا ہے. بعض اوقات مثلاً کوئی نرس پیغام لے کر آتی ہے یا ڈاکٹر لے کر آتی ہے تو آپ کچھ نہ کچھ خوشی سے اس کو دیتے ہیں. تو یہ بھی ایک مسنون طریقہ ہے، اس کو اپنے اوپر بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا تحفہ ایک آنے والے کو دیا. اس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ عربوں کے ہاں یہ عام رواج بھی تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رواج کو ختم نہیں کیا. جیسے آپ کی پیدائش پر ابو لہب جو آپ کا چچا تھا، سویبہ جو لونڈی تھی، اس نے جب خبر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی تو اس نے اشارے سے اس کو کہا کہ جاؤ تم آزاد ہو. یعنی اس غلام عورت کو آزاد کر دیا اس خوشی میں کہ اس نے بھتیجے کی پیدائش کی خوشخبری سنائی تھی. تو اس موقع پر خوشی کا اظہار کرنا، خوشی میں خواہ آپ مٹھائی کھلائیں، خواہ آپ کسی کو کوئی تحفہ دیں، کوئی ہدیہ دیں، کچھ بھی کریں، ایسا کرنا کوئی خلاف اسلام نہیں ہے یا کوئی لوکل رسم نہیں ہے. نہیں، اللہ کی نعمت کا ایک اظہار ہے اور انسان اپنی حیثیت کے مطابق جو بھی کرے. ہاں، نمائش کے لیے نہیں کرنا چاہیے، دکھاوے کے لیے یا اپنی حیثیت سے بڑھ کے خود پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے، لیکن اگر انسان کچھ بھی خوشی کا اظہار کسی بھی طریقے سے کرنا چاہتا ہے تو اس کی اجازت ہے. پھر اس کے بعد پہلی چیز بچے کے کان میں آزان دینا ہے. یعنی پیدائش ہوگی، اس کو نہلایا دھلایا، اس کو تیار کیا اور اس کے بعد کان میں آزان دی. طبرانی کی روایت میں آتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ولادت ہوئی تو آپ نے ان کے ایک کان میں آزان دی اور دوسرے میں اقامت. آزان دینے میں کیا حکمت ہے؟ کہ بچہ دنیا میں آ کر سب سے پہلے اللہ کا نام سنے. آپ دیکھیں کہ جب انسان فوت ہوتا ہے نا تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جاتی، تو انسان کے آنے پر آزان دی جاتی ہے اور جانے پر اس کی نماز پڑھی جاتی ہے. اور انسان کی زندگی ایسے ہی ہے جیسے آزان اور نماز کے بیچ کا وقفہ. یعنی کل قیامت کے دن انسان کو ایسے ہی پتا چلے گا کہ چند لمحے دنیا میں گزار کر آیا ہوں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ کی عظمت اور اللہ کی محبت بچے کے دل میں بیٹھتی ہے. پھر اسی طرح بچے کو جو پہلی غذا دی جاتی ہے اس کو تہنیک کہا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ جو انسان بھی بچے کو پہلی غذا دیتا ہے، اب تو فوراً ماں کے دودھ پہ ڈال دیتے ہیں یا کوئی بھی چیز دی جاتی ہے، تو چونکہ بچہ بالکل ایک نیو بورن جو ہوتا ہے وہ فریش اور ہر طرح کے اثرات قبول کر رہا ہوتا ہے، بالکل ایک معصوم سی چیز ہوتی ہے، تو جو انسان بچے کو پہلی غذا دیتا ہے تو اس انسان کی جو شخصیت ہوتی ہے وہ بھی اس کے ہاتھ سے جو ریز نکلتی ہیں یا اس کے جسم سے وہ بچے میں منتقل ہوتی ہیں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچے پیدائش کے بعد لائے جاتے تھے اور آپ ان کو جسے ہماری زبان میں گھٹی دینا کہتے ہیں، اور گھٹی سے مراد کو خاص دوا یا کاڑا نہیں ہے یا کچھ، تھوڑا سا شہد بھی ہو سکتا ہے یا چبائی ہوئی کھجور بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایسے شخص کی ہو جس کا اخلاق اور کردار جو ہے معروف ہو، کیونکہ بچے کی ابتدائی زندگی میں وہ چیز بھی اس کی شخصیت کا حصہ بننے والی ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں حضرت اسما فرماتی ہیں کہ عبداللہ بن زبیر جب پیدا ہوئے ان کے بیٹے تو میں نے ان کو آپ کی گود میں دے دیا. آپ نے خرمہ منگوایا، یعنی خشک کھجور منگوائی، اس کو چبا کر اپنے لعاب کے ساتھ ان کے منہ میں لگا دیا. عموماً تالو میں ہلکا سا لگا دیتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ جو بچے کے گلے میں پھنس جائے یا اتنا بڑا ٹکڑا نہ ڈال دیا جائے، بالکل معمولی سا جتنا بچے کی لینے کی سکت ہو اس کے مطابق. لیکن یہ کہ یہ بھی ایک طرح کی رسم ہوتی ہے اور یہ سمجھے کہ اسلامی رسم ہے. حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ آپ کے ہاں بچے لائے جاتے، آپ ان کے لیے تہنیک کرتے اور ساتھ دعا دیتے. تو جو شخص بھی بچے کو پہلی غذا دے رہا ہو اس کے ساتھ ساتھ بچے کو وہ دعا بھی دے.
امام احمد بن حنبل کے ہاں بچے کی پیدائش ہوئی تو انہوں نے ایک نیک خاتون کے پاس اپنے بچے کو بھیجا جن کا نام ام علی تھا، اور ان سے اپنے بچے کی تحنیک کروائی۔ اسے بھی پتہ چلتا ہے کہ مرد کے علاوہ عورت بھی یہ کر سکتی ہے، یعنی یہ صرف مرد ہی نہیں کہ کوئی بہت بزرگ ہوں یا اللہ والے ہوں، گھر میں کوئی خاتون بھی ہو سکتی ہیں کوئی اچھے اخلاق اور کردار کی، کہ جس کا آپ چاہیں کہ بچے کے اندر اس کی شخصیت کا بھی اثر جائے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بچے کو دودھ پلانا بچے کا حق ہے، یعنی پہلی غذا کے بعد آپ اس کو نارملی سک کروا سکتے ہیں، خواہ دودھ نہ بھی ہو، جو کچھ بھی ہو اس میں، لیکن بچے کی ماں کے ساتھ ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے۔ 9 مہینے وہ ماں کے پیٹ میں رہا ہے، بالکل ایک دم سے ہٹا کے اس کو فیڈرز پہ ڈال دینا بچے کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے اور ایک جذباتی دھچکا بھی ہے۔ لہذا ماں کو چاہیے کہ وہ اس کو دودھ بھی پلائے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، والوالدات یردین اولادہن حولین کاملین، مائیں اپنے بچوں کو 2 پورے سال دودھ پلائیں۔ یہ اس کے لیے حکم ہے، لمن اراد ان یتم الرضاع، کہ جو بچے کے دودھ پلانے کا ارادہ رکھتا ہو۔ ہاں، عربوں میں رواج یہ تھا کہ بعض اوقات خود نہیں مائیں دودھ پلاتی تھیں، دایا کو دے دیا جاتا، جو شہر سے باہر بادیا میں عورتیں بچوں کو لے جاتی، مخصوص قبیلے ہوتے تھے جو بچوں کو پالا کرتے تھے، جن کی عورتیں خود صحت مند تھیں، تو ان صحت مند عورتوں سے بچوں کو دودھ پلوایا جاتا اور بچے کی نشو و نما ایک کھلی آب و ہوا میں کی جاتی۔ وہ ان کا ایک کلچر تھا، ہمارے لیے ضروری نہیں کہ ہم بھی ایسے ہی کوئی طریقہ اختیار کریں، لیکن بہرحال رضاعت جو ہے یا دودھ کا پلانا جو ہے یہ بچے کا حق ہے۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت سے اس کے طبی فائدے بھی بتائے جاتے ہیں، ماں کے لیے بھی فائدہ مند، بچے کے لیے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بچے اور ماں کا ایک قلبی تعلق اور ایک ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتا ہے، ایک قربت آتی ہے، ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوتی ہے۔ یعنی ماں جب دودھ پلا رہی ہوتی ہے، وہ آدھا گھنٹہ پلا رہی ہے جتنی دیر، تو وہ ایک کلوزنس کا بھی احساس ہوتا ہے، اور پھر دوبارہ ماں کے سینے میں جو خیالات ہیں، افکار ہیں، اچھی پازیٹو سوچے ہیں، وہ بھی دودھ کے ساتھ وہ بچے کے اندر ایک طرح سے منتقل کر رہی ہوتی ہے۔ کیونکہ انسان کی شخصیت پر، انسان کے اخلاق پر اس کا کھانا پینا بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ مختلف قوموں کی جو عادات اور اخلاق اور کردار ہیں، ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ ان کی غذا کا ان پر اثر ہے۔ تو اگر بچہ ماں کا دودھ لے رہا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر ماں کے اثرات اس پر ہوں گے۔ اور پھر جانوروں میں بھی اگر آپ دیکھیں، اونٹ کے بچے کو اونٹنی کا ہی دودھ دیا جاتا ہے، اسی طرح گائے، بھینس اور باقی جانور بھی دوسروں کا دودھ لا کے نہیں پلایا جاتا، تو اسی طرح انسان کے بچے کو گائے بھینس کا دودھ پلانے سے پہلے جب تک ماں کا دودھ ہے تو ماں کا ہی دودھ پلایا جانا چاہیے۔ پھر اسی طرح بچے کا اچھا نام رکھنا چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن انسان کے نام سے پکارا جائے گا، تو اچھا نام جو ہے وہ ضروری ہے۔ مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت زکریا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب اولاد کی خوشخبری دی تو ساتھ ہی بچے کا نام بھی بتایا اور فرمایا کہ ہم نے ایسا نام کسی اور کا نہیں رکھا، یہ دنیا میں ایک انوکھا نام ہے۔ یعنی اچھے نام میں مانا بھی اچھا ہو، اور اگر وہ ایک نیا نام ہو تو بھی اس میں کوئی قباحت نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا جب نام رکھا تو فرمایا ہم نے اس سے پہلے یہ نام کسی کو نہیں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز تمہیں اپنے ناموں سے پکارا جائے گا، اس لیے اچھے نام رکھا کرو۔ اور حدیث میں آتا ہے اللہ کو تمہارے ناموں میں سے عبداللہ اور عبد الرحمان سب سے زیادہ پسند ہیں، اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ انبیاء کے ناموں پر نام رکھو۔ پھر اسی طرح بچے کے سر کے بال منڈوانا، یہ 7ویں دن کیا جاتا ہے، اور اسلامی اعتبار سے یہ ایک پسندیدہ کام ہے۔ عربوں کے ہاں یہ ایک طریقہ جاری تھا جسے اسلام میں بھی جاری رکھا گیا، اور حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے سر منڈوانے کا آپ نے حکم دیا، اور پھر بالوں کے وزن کے برابر چاندی بھی صدقہ کی، یعنی ساتھ ہی بچے کا صدقہ بھی نکالا جائے۔ اور اطباء یہ کہتے ہیں کہ جب بچے کے سر کے بال منڈے جاتے ہیں تو سر کی جو سرکولیشن ہے وہ تیز ہوتی ہے، اور اس کے جو سینسز ہیں وہ پراپرلی فنکشن کرتے ہیں۔ اس لیے بعضوں کا سننے میں آتا ہے کہ نہیں، اتنے چھوٹے بچے کے بال نہیں کٹوانے چاہیے، لیکن اسلامی طریقہ بھی ہے اور یقیناً اس میں بہت سے فوائد بھی ہیں۔ پھر اسی طرح عقیقے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ عقیقے کا اصل تو 7ویں دن ہے، لیکن اگر انسان بعد میں بھی کر لے تو کوئی حرج نہیں، نہیں کوئی فرض کے درجے میں نہیں کہ 7ویں دن میں ہی ہو، اگر انسان کسی بھی وقت کر لیتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے۔
اور اس میں لڑکے کی طرف سے دو بکرے اور لڑکی کی طرف سے ایک, اور یہ کسی ڈسکریمنیشن کی وجہ سے نہیں. اب دیکھیں کہ جو عرب لڑکی کو زندہ دفن کر دیتے تھے, اگر اس کی طرف سے دو بکرے دینے ہوتے تو ان کے لیے اور زیادہ مشکل بات تھی, اس لیے ان پر بوجھ نہیں ڈالا گیا, انسانی نفسیات کی رعایت کی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیقے کے بارے میں فرمایا کہ لڑکا اپنے عقیقے کے ساتھ گروی ہے جو ساتویں دن اس کی طرف سے ذبح کیا جائے گا اور اس کا نام رکھا جائے گا اور سر کے بال اتارے جائیں گے. یعنی یہ تینوں کام ساتویں دن کرنا مسنون ہے, اگرچہ آگے پیچھے بھی کیا جا سکتا ہے. عقیقے کے ساتھ گروی ہونے کا مطلب یہ کہ ایک طرح سے بندھا ہوا ہے, جب اس کی طرف سے یہ صدقہ ہو جاتا ہے تو گویا وہ ایک بندھن سے آزاد ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح لڑکے کا ختنہ کرانا جو ہے یہ بھی مسنون ہے, یعنی اسلامی سنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ چیزیں فطرت میں داخل ہیں, ختنہ کرنا, زیر ناف بال صاف کرنا, مونچھیں منڈوانا, ناخن تراشنا اور بغل کے بال اکھاڑنا. یعنی یہ ایک فطرت کا طریقہ ہے جو ہر جگہ پر رائج ہے, اور زائد بالوں کو اور جسم کو صاف رکھنا جو ہے یہ اسلامی لحاظ سے پسندیدہ ہے, اور اس میں خاص طور پر ختنہ, کیونکہ اس میں حکمت یہ ہے کہ ایسی جگہ پر ایسی رتوبات اور جراثیم وغیرہ جمع ہو جاتے ہیں جو انسان کے لیے انفیکشن کا سبب ہوتے ہیں, تو زائد سکن کو کاٹ دینا یا اتار دینا جو ہے وہ صحت کے لیے بہترین ہے. پھر اسی طرح بچہ جوں جوں بڑا ہوتا ہے پھر بولنا سیکھتا ہے, پھر اور بہت سی اس کی ایکٹیویٹیز شروع ہوتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چند مہینے کے بعد بچہ اون آ شروع کر دیتا ہے, تو اس سے فالتو اور بیکار قسم کی باتیں کرنے کی بجائے اور صرف ہیلو بیبی سکھانے کی بجائے اللہ کا لفظ سکھائیں اور لا الہ الا اللہ کا, تو پہلا کلام اگر بچے کی زبان پر اللہ کا نام ہوگا انشاءاللہ تو اللہ تعالیٰ کا مقرب بھی ہو جائے گا کسی دن, اور ایک بنیاد اچھی پڑ جائے گی. اب دیکھیے کہ بچے کی تربیت ایسے ہی ہے جیسے آپ ایک بیج ڈالتے ہیں زمین میں, جب اس کی ایک چھوٹی سی کومپل نکلتی ہے تو آپ اس کی کیئر کرتے ہیں, روشنی, اس کے پانی, اس کے ماحول, اس کو گرمی سردی سے بچا کر اس کی کیئر کرتے ہیں, اور مالی اس وقت تک اس کی نگہداشت کرتا ہے اس پودے کی جب تک کہ وہ پودا پوری طرح مضبوط نہیں ہو جاتا. اور پھر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس باغ کے اندر کیئر کرنے والا مالی موجود ہو اس باغ کے پودوں کا رنگ ہی کچھ اور ہوتا ہے. اس کا فرق آپ یوں سمجھ سکتے ہیں جیسے ایک جنگل ہوتا ہے اور ایک باغ ہوتا ہے, ایک وہ باغ ہوتا ہے جو خود لگایا جاتا ہے اور ایک جنگل ہے جو خود بخود اگ جاتا ہے. تو وہ بچے جن کی تربیت نہیں ہوتی, جن کی تراش خراش نہیں ہوتی, وہ ایک جنگل کی طرح بڑھتے ہیں, اور اسی طرح وہ بچے جن کی تراش خراش ہوتی ہے, تربیت ہوتی ہے, وہ ایک بہترین مالی کے لگائے ہوئے باغ کی طرح ہوتے ہیں جو ایک ایک پودے کا خیال رکھتا ہے اور اس میں زرد پتے بھی نکالتا ہے اور اس کی ٹرمنگ بھی کرتا ہے, اس کی شاخوں کو فالتو بکھرنے اور پھیلنے سے بھی بچاتا ہے اور خاص شیپ دیتا ہے, اس کو ایک ایک چیز کی فکر ہوتی ہے. تو بالکل تربیت کا عمل بھی ایک طرح سے ایک مالی کے عمل سے ملتا جلتا عمل ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کی تربیت میں یہ نہیں کہ ہم نے شروع میں چند ایک یہ ریچولز کر دی اور ہم فارغ ہو گئے, نہیں, وہ تو زندگی بھر کا ساتھ ہے. جب تک بھی بچہ آپ کے ساتھ ہے آپ یہ کام کرتے چلے جائیں گے. پہلی چیز جو اب اگلے مرحلے پہ شروع ہوتی ہے وہ بولنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ آپ نے فرمایا کہ جب تمہاری اولاد بولنے لگے تو اس کو لا الہ الا اللہ سکھا دو, پھر مت پرواہ کرو کہ کب مرے, اور جب دودھ کے دانت گر جائیں تو نماز کا حکم دو, یعنی سات سال کی عمر میں. اسی طرح حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ کے خاندان میں جب کسی بچے کی زبان کھل جاتی تو آپ اس کو سورۃ الفرقان کی دوسری آیت سکھاتے. وہ آیت ہے الذی لہ ملک السماوات والارض ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا. وہ خدا جو آسمان اور زمین کی بادشاہی کا مالک ہے, جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا, جس کے ساتھ بادشاہی میں کوئی شریک نہیں ہے, جس نے ہر چیز کی تخلیق کی اور پھر اس کی موضوع تقدیر مقرر فرمائی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے بچوں کو جب بولنے پہ آ جاتے تو سب سے پہلی آیت یہ حفظ کروایا کرتے تھے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تربیت کے کچھ اور بھی رہنما اصول ہیں, مثلا بچوں کے ساتھ محبت اور شفقت کے ساتھ پیش آنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں جو بچوں کے ساتھ شفقت نہیں کرتا, بچوں کے ساتھ رحمت سے پیش نہیں آتا, اور جو ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا. ابتدائی سالوں میں خاص طور پر بچے کے ساتھ محبت اور شفقت کا سلوک کرنا چاہیے. اس میں خصوصاً میں ماؤں سے یہ کہنا چاہوں گی کہ بچے بعض اوقات تنگ کرتے ہیں, مثلا چھوٹے بچے
جب دانت نکال رہے ہوتے ہیں تو ماؤں کے جسم کو چبانا شروع کر دیتے ہیں، یا بعض اوقات بال کھینچتے ہیں، یا بعض اوقات روتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، سر مارتے ہیں، بہت سی تکلیفیں دیتے ہیں بچے بچپن میں بھی. ایسے تمام مواقع پر صبر سے کام لینا اور خوشی کے ساتھ اور خندہ پیشانی کے ساتھ ان چیزوں کو برداشت کرنا ضروری ہے. بعض مائیں بے حوصلہ ہو کر بچے کو چھوٹی سی عمر میں مارنے لگتی ہیں، بعض اوقات ہاتھ دباتی ہیں، بعض اوقات دھکا دے دیتی ہیں، بعض اوقات چیخنے لگتی ہیں. یہ چیزیں بچے کی تربیت پر ایک نیگیٹو اثر ڈالتی ہیں، ان سے پرہیز کرنا چاہیے. دیکھیں ماں کے تین درجے کیوں زیادہ ہیں؟ اسی وجہ سے کہ ماں تکلیفیں زیادہ اٹھاتی ہے تربیت میں اور اس کی اپ برنگنگ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بچوں کے ساتھ پیار اور محبت کا برتاؤ کرتے تھے، اور حضرت حسن کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو پیار سے جب اٹھاتے تو اپنی زبان کی سرخی نکال کے دکھاتے. یعنی بعض اوقات ہم بچوں سے لاڈ کرتے ہیں نا، تب آپ دیکھیں آپ اللہ کے پیغمبر ہیں، اتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے. تو بعض اوقات گھر کے بزرگ بہت ایک مصنوعی سا رویہ بچوں کے ساتھ رکھتے ہیں بزرگی کا، کہ نہیں بس ایک روب کے ساتھ بچے کے ساتھ بات کر. نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر بڑا مرتبہ کس کا ہو سکتا ہے؟ ایک اور صحابی ہے محمود بن ربی، وہ کہتے ہیں کہ میری عمر 5 سال تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنویں سے پانی کا ڈول نکالا، منہ میں کلی بھری اور میرے منہ پہ پھوار پھینکی. یعنی بچوں کے ساتھ بچوں جیسی شرارت کرنا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کے خود سلام کیا کرتے تھے، اٹھا لیا کرتے تھے، اور ہر لحاظ سے خیال رکھتے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پھر اسی طرح جابر بن سمرہ اپنے بچپن کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی اور اس کے بعد آپ اپنے گھر کی طرف چل پڑے. کہتے ہیں میں بھی ساتھ ہو لیا، میرے ساتھ اور بچے بھی تھے، آپ نے سب بچوں کو پیار کیا، مجھے بھی پیار کیا. یعنی بچوں کو یاد تھا کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس موقع پر پیار کیا. پھر اسی طرح آپ کا معمول تھا جب آپ سفر سے تشریف لاتے تھے تو جو مدینہ میں اونٹنی داخل ہوتے سب بچوں کو اوپر بٹھانا شروع کر دیتے تھے. تو یعنی جیسے ایسا ہوتا نا کہ باپ گھر میں آ رہے ہیں یا کوئی بزرگ آ رہا ہے تو بچے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، کوئی کندھوں پہ چڑھنے لگتا ہے، کوئی لپٹنے لگتا ہے، تو ایسے میں بچوں کو ان کی شوخیاں کرنے دینا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنی سواری پر سوار کرنا شروع کر دیتے تھے، خواہ وہ کسی کے بھی بچے ہوتے تھے، محبت کے ساتھ اور شفقت کے ساتھ. پھر اسی طرح آپ صرف مسلمان بچوں کے ساتھ نہیں، بغیر کسی مذہب کی تفریق کے ہر ایک کے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے. ہجرت کے موقع پر جب آپ کا مدینہ میں داخلہ ہو رہا تھا تو چھوٹی بچیاں جو تھیں وہ آپ کے استقبال کے لیے کھڑی تھیں اور انہوں نے آپ کے لیے گیت گائے تھے، اور آپ نے ان سے پوچھا کہ تم یہ کیوں کر رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ سے محبت کرتے. تو آپ نے فرمایا میں بھی تم سے پیار کرتا ہوں. یعنی عام طور پہ ہم بچوں کو اگنور کر دیتے، نہیں، ان کے ساتھ پیار محبت کی بات کرنا یا ان کا حال پوچھ لینا یہ انسان کی شان میں کمی نہیں کرتا. اور سب سے بہترین چیز بچوں کو پھر اچھا اخلاق سکھانا ہے، اور خاص طور پر چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو ان میں فرق نہ کریں. آپ نے فرمایا خاص طور پر کچھ دینے کے معاملے میں بچوں میں فرق نہ کرو، اس سے ان کی شخصیت پر منفی اثرات پڑتے ہیں. اور خصوصاً ابتدائی زندگی میں پہلے 7 سال تو زیادہ سے زیادہ شفقت اور محبت ہی کا سلوک کرنا چاہیے. اقرا بن حابس کے بارے میں آتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ اس وقت حضرت حسن کو گود میں بٹھا کر پیار کر رہے تھے. تو اقرا کو دیکھ کر بہت تعجب ہوا، بولے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی بچوں کو پیار کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کے ہاں کیا تھا کہ جو شخص جتنا روب والا ہو وہ بچوں کو بس صرف ٹیڑھی آنکھ سے ہی دیکھے اور ڈرائے رکھے اور اٹھائے نہیں. بچوں کو اٹھانا شاید کوئی کمزوری کی علامت ہے. اور کہنے لگا کہ میرے تو 10 بچے ہیں لیکن میں نے کبھی کسی کو بھی پیار نہیں کیا. آپ نے فرمایا اگر اللہ نے تمہارے دل سے رحمت و شفقت چھین لی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ یعنی بچوں کو پیار نہ کرنا سنگ دل ہونے کی علامت ہے، اور بچوں کے ساتھ شفقت و محبت سے پیش آنا رحم دلی کی علامت ہے. پھر اسی طرح بچوں کو اچھا اخلاق سکھانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کی عزت کرو، یعنی بچوں کی بھی بے عزتی نہیں کرنی چاہیے، ان کو تان و تشنی نہیں کرنی چاہیے، ان کو برے ناموں سے نہیں پکارنا چاہیے، ان کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، بلکہ اس کے برعکس بچوں کے ساتھ بھی عزت کا معاملہ کرنا چاہیے، کیونکہ ان کی بھی عزت نفس ہوتی ہے. اگر بار بار مجروح ہوگی تو ماں باپ کے دشمن ہو جائیں گے. ان کے آداب بہتر بناؤ، اس لیے کہ تمہاری اولاد تمہارے لیے اللہ کا ہدیہ ہے. یعنی اولاد ایک طرح سے تحفہ ہے تمہارے لیے، لہٰذا اس تحفے کی قدردانی کرو. پھر اسی طرح اگر ایک سے زائد بچے ہوں تو بچوں کے درمیان مساوات کرنے کا حکم دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سووا بین اولادکم فی العطیہ لو کنت مفضلا احدا لفضلت النساء. تم بچوں کو کچھ دینے میں برابری کرو، اگر میں کسی کو زیادہ دے سکتا تو بیٹیوں کو زیادہ دیتا. لیکن یہ ہے کہ بیٹے ہوں یا بیٹیاں، جب بھی ان کے لیے کچھ خریدیں یا جب بھی ان کو کچھ دینے لگیں
تو سب کے ساتھ برابری کریں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک بچہ اپنی فرما برداری اچھے اخلاق کی وجہ سے والدین کا زیادہ پسندیدہ ہو جاتا ہے, یا چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے وہ عموماً ماں باپ کو زیادہ پیار ہوتا ہے, یا بعض اوقات بڑا بچہ جو ہوتا ہے وہ زیادہ توجہ لے جاتا ہے. لیکن اپنے دلی جذبات اور اپنی توجہ کو ایک طرف رکھتے ہوئے دینے دلانے کے معاملے میں برابری کرنی چاہیے. محبت میں تو بسا اوقات برابری نہیں ہو سکتی, کیونکہ انسان کے جذبات ہر ایک کے لیے مختلف ہوتے ہیں اور وہ انسان کے بس کی بات بھی نہیں ہوتی. لیکن اس کا اظہار کرنے میں بھی اعتدال سے کام لینا چاہیے, کیونکہ بعض اوقات ماں باپ ایک بچے کی تعریف دوسرے بچے کے سامنے اتنی زیادہ کرتے کہ دوسرے بچے احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتے ہیں, یا یہ کہ وہ ماں باپ سے دور ہونے لگتے ہیں کہ ماں باپ کو ہم سے تو محبت ہے ہی نہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے, سب بچوں سے یکساں سلوک کرنا چاہیے. اور اگر کوئی بچہ بدتمیز بھی ہو یا اس کے اندر کوئی ایسی چیز بھی ہو تو صبر کے ساتھ درگزر کرنا چاہیے, اور اس کو دوسروں سے زیادہ توجہ دینی چاہیے حتیٰ کہ وہ اور زیادہ قریب آ جائے اور اعتماد کرنے لگے ماں باپ پر. پھر اسی طرح بچوں کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کرنا. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ والد پر اولاد کے حقوق میں سے یہ بھی ہے کہ انہیں لکھنا پڑھنا سکھائے اور انہیں حلال خوراک مہیا کرے. یعنی تربیت میں ایک اہم چیز حلال خوراک یعنی حلال کھلانا ہے, کیونکہ بچوں کو اگر حرام پر پالیں گے تو وہ والدین ہی کے نافرمان ہوں گے. کیونکہ اگر آپ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں تو آپ کے بچے آپ کے فرما بردار کیسے ہوں؟ اگر آپ ان کو لقمہ حلال نہیں دے رہے, لقمہ حرام دے رہے ہیں, تو ان کے اندر پھر خدا کی محبت کیسے پیدا ہو؟ پھر محض تعلیم اور محض تربیت اور محض درس کچھ نہیں کریں گے جب تک کہ رزق حلال کی طرف توجہ نہ کریں. پھر اسی طرح لڑکوں کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کی بھی تربیت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے تین لڑکیوں یا تین بہنوں کی سرپرستی کی, تعلیم و تہذیب سکھائی, ان کے ساتھ رحم کا سلوک کیا, یہاں تک کہ اللہ ان کو بے نیاز کر دے, یعنی ان کی شادی وغیرہ ہو جائے, اپنے گھروں میں چلی جائیں, تو ایسے شخص کے لیے اللہ نے جنت واجب فرما دی. یعنی بیٹوں کی تربیت بھی, لیکن بیٹیوں کی تربیت خوش دلی سے کرنا اور ان کو اپنے لیے بوجھ نہ سمجھنا. جیسے عام طور پہ ہم نے دیکھا ہوگا بچیاں جب جوان ہوتی ہیں ذرا سی رشتے کی بات ہو رونے لگتی ہیں, ہم آپ پہ بوجھ ہے نا. تو یہ احساس نہیں ہونے دینا چاہیے بچیوں کو کہ وہ ہم پر بوجھ ہیں. خوش دلی کے ساتھ, محبت کے ساتھ, جب تک رشتہ نہ آئے ان کی کیئر کرنا, خیال رکھنا, بہتر طریقے سے ان کی پرورش کرنا اور ان کی ضروریات کا خوش دلی سے خیال رکھنا, یہ سب کچھ نیکی میں شمار ہوتا ہے. حتیٰ کہ وہ مال جو انسان اپنی اولاد پر خرچ کرتا ہے اس کا اجر و ثواب کہیں زیادہ ہے بنسبت اس کے جو کسی اور پر انسان خرچ کرتا ہے. اور تربیت میں ایک خاص چیز جو ہے, یا ایک چیز اگر آپ یاد رکھ سکیں تو انشاءاللہ اس سے بچوں کی نفسیات کو سمجھنے اور ان کے ساتھ معاملہ کرنے میں بہت سہولت ہو جائے گی. اس میں ایک مشہور مقولہ یہ ہے کہ والدین اپنے بچے کے ساتھ پہلے 7 سال کھیلیں, یعنی ان کے کھیل میں شریک ہوں یا ان کو کھیلنے دیں, اگلے 7 سال اسے نظم و ضبط سکھائیں, ڈسپلن سکھائیں, یعنی پھر سختی بھی کر سکتے ہیں, پھر اگلے 7 سال اس کے دوست بنے رہیں. یعنی گویا جب بچہ 14 سال کا ہو جائے تو اس کے ساتھ دوستوں والا معاملہ کریں, اعتماد میں لیں. عموماً بچیاں والدین کو کچھ بتاتے ہوئے گھبراتی ہیں, تو اگر بچیوں کے ساتھ یا والد کی بچوں کے ساتھ دوستی ہوگی تو وہ اپنی باتیں آ کے شیئر کریں گے. اور اگلے 7 سال پھر آزاد چھوڑ دیں, 21 سال کے ہو جائیں تو پھر ان کو بہت روک ٹوک نہیں کریں. اور وہی وقت ہوتا ہے جب شادی ہوتی ہے, تو شادی کے بعد پھر بچوں کے معاملات میں انٹرفیئر کرنا اور ان کو پریشرائز کرنا, اب یہ کرو اب وہ کرو, نہیں اب چھوڑ دیں, اب ان کو اپنی زندگی بسر کرنے دیں. اب جہاں تک پہلے 7 سال کا تعلق ہے تو اس میں بچوں کو آپ بہت زیادہ چیزوں کا پابند نہیں کریں, تھوڑا بہت پڑھنا لکھنا سیکھیں شروع کریں لیکن بہت بوجھ نہیں ڈالیں. لیکن جب 7 سال کا ہو جائے تو پھر نماز کے لیے کہنا شروع کریں, 10 سال تک نماز کی عادت ڈالیں, اور اگر ایک کے بعد ایک نماز سکھائیں, مثلاً ایک نماز اور پھر اس میں بھی آپ ساتھ لے کے کھڑے ہوں, اکیلے حکم نہ دیں جاؤ نماز پڑھ لو, یہ بہت سختی نہیں کریں. 10 سال کی عمر تک نماز میں بھی سختی سے روکا گیا ہے, اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ پھر پڑھنے کو ہی نہ کہیں یا ڈسپلن نہ سکھائیں, نہیں ڈسپلن تو سکھائیں گے. 3 سال آپ کو لگیں گے, 10 سال کی عمر تک انشاءاللہ ایک کے بعد ایک, مثلا 6 مہینے میں ایک نماز کی عادت ڈالیں, لیکن جس نماز کی عادت ڈالیں پھر وہ چھوڑنے نہ دیں, اس کا خاص دھیان رکھیں, واچ کریں کہ وہ بچہ مس نہ کرے. کیونکہ اگر ایک دن بھی وہ نہیں پڑھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ پڑھیں یا نہ پڑھیں بات برابر ہے. ایک سے شروع کریں, 2 پہ لائیں, 2 سے 3 پہ, 3 سے 4 پہ, 4 سے 5 پہ. 10 سال کی عمر تک اگر فجر کے وقت نہیں بھی اٹھتا تو جس وقت اٹھے اس وقت نماز پڑھوا دے. پھر اس کے بعد اگر
شروع میں صرف فرض نماز کا کہیں اور پھر جو جو بڑا ہوتا جائے پھر سنت بھی ساتھ، اور جب بالغ ہو جائیں پھر ایسی تعلیم و تربیت کا اہتمام کریں کہ بچوں کے دل میں اللہ کی محبت بھی پیدا ہو چکی ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ہو، بڑوں کا ادب اور احترام بھی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے واجبات اور اپنی ذمہ داریوں کو بھی نبھانے کا طریقہ ان کو آ چکا ہو۔ جیسے بچوں کے ساتھ پہلے 7 سال کھیلنے کی بات ابھی ہوئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ کس طرح کا معاملہ کرتے تھے؟ حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہوتے تھے تو یہ دونوں آپ کی پیٹھ پہ چڑھ جاتے، آپ اس وقت تک سجدے سے سر نہ اٹھاتے تھے جب تک وہ خود نہ اتر جاتے، یعنی کہ ہاتھ مار کے گرا دیتے یا کوئی اور پکڑنے آ جاتا، اوہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھے، پکڑو ان کو، چھینو ان کو۔ کیونکہ بعض اوقات ہمارے ہاں جو مائیں نماز پڑھتی ہیں اگر بچہ نماز میں پاس آ جائے تو دوسرے کھینچ کے لے جاتے، اور بچہ چیخ چلا رہا ہوتا ہے کہ مجھے ماں کے پاس جانے دو، اور وہ سمجھتے نہیں بچے کے پاس جانے سے ماں کی نماز ڈسٹرب ہو جائے گی۔ نہیں، ماں کو تو اس حد تک اجازت ہے کہ اگر بچہ رو رہا ہو تو وہ روتے بچے کو گود میں اٹھا کر بھی نماز کنٹینیو کر سکتی تاکہ وہ نماز سے خوف نہ کھائے۔ بہت سے بچے دین سے اس لیے بھاگ جاتے ہیں کہ اب ماں نماز پڑھ رہی ہے، لمبی نماز پڑھ رہی ہے اور بچہ بلا رہا ہے بلا رہا ہے، اس کو کوئی جواب نہیں مل رہا۔ اب وہ قرآن پڑھ رہی ہے تو پڑھ رہی ہے پڑھ رہی ہے، بچہ بلا رہا ہے رو رہا ہے، اس کو بھوک لگی ہے یا اس کو ٹوائلٹ جانا ہے یا کچھ اور، ماں اٹھ نہیں رہی، یا وہ اپنی دوستوں میں بیٹھی اور باتیں کیے جا رہی ہے، ٹیلی فون کال آ گئی ہے 15 منٹ آدھا گھنٹہ اس کا ٹیلی فون پہ جا رہا ہے اور بچہ رو رو کے وہیں قدموں میں سو گیا۔ تو یہ چیزیں درست نہیں، بچہ ماں کی سب سے پہلی پرائرٹی ہونی چاہیے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کس کی عبادت ہو سکتی ہے، کس کی نماز میں اس سے بڑھ کر خشوع خضوع ہو سکتا ہے؟ لیکن آپ نماز کے سجدے سے سر نہ اٹھاتے تھے جب تک بچے خود نہ اٹھ جاتے۔ بعض اوقات کسی بچے کے رونے کی آواز آتی تو آپ نماز مختصر کر دیتے تھے، لمبی نماز نہیں پڑھاتے تھے، یعنی جماعت کے ساتھ۔ اسی طرح حضرت امامہ جو آپ کی نواسی تھی، حضرت زینب کی بیٹی، ان کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات ان کو کندھے پر بٹھا کے نماز شروع کر دیتے، یعنی قیام میں کندھے پر بٹھا لیتے تھے، یعنی صرف لڑکوں کو نہیں، اگر چھوٹی بچی بھی ہے تو مرد کی نماز میں کوئی خلل نہیں ہے اس سے۔ اور وہ آپ کے ڈائریکٹ اپنے بچے نہیں تھے، بیٹی کے بچے تھے، نواسی نواسے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ ان کے ساتھ محبت و شفقت کا معاملہ کرتے، حتیٰ کہ نمازوں کے دوران بھی۔ پھر اسی طرح بچوں کو ڈرانے دھمکانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ عام طور پہ مائیں جب کوئی بات بچے نہ مانے تو وہ بلی آ جائے گی، وہ کتا آ جائے گا، وہ جن آ گیا، وہ فلاں آ گیا۔ بچے تو بچے ہوتے ہیں، ان کو خوف اور محبت کا نہیں پتا ہوتا، یہ ماں باپ ہی ان کے دلوں میں ڈالتے ہیں۔ تو بچوں کو بزدل نہ بنائیں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ڈرا کر، اور پھر یہ کہ خاص طور پر جھوٹ بول کر کہ کوئی چیز ایسی ہو نہ جس سے ڈرا کے آپ بچے کو کوئی بات منوا رہے ہوں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کے ساتھ بھی جھوٹ بولنے سے منع فرمایا ہے۔ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے آپ کی موجودگی میں بچے کو بلایا کہ ادھر آؤ میں کچھ دیتی ہوں، آپ نے فرمایا کیا دینا تم؟ کچھ نے کہا کچھ بچے کو کھانے کی چیز دینی۔ آپ نے فرمایا اگر تم نے بچے کو بلا کر یہ چیز نہ دی ہوتی تو تمہارے حق میں، تمہارے اعمال نامے میں جھوٹ لکھا جاتا۔ اسی لیے بچوں کے ساتھ جھوٹے وعدے نہیں کرنے چاہیے، اچھا تم یہ کرو تو تم کو یہ لے کر دیں گے، وہ بچہ کام کر لے اور اس کے بعد آپ اپنے وعدے سے مکر جائیں۔ یا تو آپ اتنے لمبے چوڑے وعدے کریں ہی نہ، کیونکہ بچے بعض اوقات مطالبے کرتے ہیں، اچھا ہم یہ کریں آپ یہ کریں گے ہمارے ساتھ، تو آپ صاف کہتے ہیں نہیں یہ نہیں ہوگا۔ ڈسپلن اسی چیز کا نام ہے، جو کرنا ہے وہ بتا دیں یہ ہو سکتا ہے، اور جو نہیں کرنا وہ نہیں ہو سکتا۔ پھر اسی طرح بعض اوقات مائیں بچوں کے بارے میں ان کے سامنے ان کی موجودگی میں تبصرہ شروع کر دیتی ہیں، باپ کے گھر داخل ہوتے ہی بچوں کی شکایتیں اللہ اعلان ہونے لگتی ہیں، یا بعض اوقات اپنی دوستوں سے ڈسکس کر رہی ہوتی ہیں اور بچوں کے سامنے ہی۔ یہ چیزیں بچے کی عزت نفس کو مجروح کر دیں۔ ہم بعض اوقات سوچتے ہیں تو بچہ ہی، اس کو کیا خبر، نہیں بچے کو بہت پتا ہوتا ہے، اور آج کے بچے تو شاید ہم سے بھی زیادہ ذہنی طور پر ان کا آئی کیو لیول جو ہے وہ بہتر ہے۔ اور ڈسپلن سکھانے میں یہ بات نہیں ہے کہ اس کی ہر جائز ناجائز خواہش پوری کر دیں یا ضد پوری کر دیں، نہیں، کبھی پوری کریں اور کبھی نہیں۔ اچھائی برائی کی پہچان دیں، کچھ چیزوں میں پھر آپ کو صبر سے کام لینا ہوگا۔ مثلا بعض بچوں کی عادت ہی ہوتی کہ ماں باپ نے کوئی بات نہیں مانی، رونا دھونا شروع کر دی، رو دھو کے بات منوا لی۔ اب جب آپ بے جا ضد ایک دفعہ پوری کر دیتے تو ان کو بھی ایک طریقہ ہاتھ آ جاتا ہے کہ جو بات یہ نہیں مانتے ویسے تو رو کے منوا لی جائے۔ تو اس میں پھر آپ کو صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا۔ اگر آپ نے ایک دفعہ کسی چیز میں نہ کہہ دی تو پھر کسی قیمت میں ہاں نہیں ہونی چاہیے، لیکن نہ کہنے سے پہلے سوچ سمجھ کر نہ کریں۔ یہ نہیں کہ ہر چیز پہ قسمیں کھانا شروع کر دیں یا نہ یا ہاں شروع کر دیں۔ اس میں ماں کا اپنا کردار بے حد اہم ہے، تو ہمیں تربیت میں صرف جذباتیت سے کام نہیں لینا، بہت سوچ سمجھ کے ساتھ اور اس موضوع پر مختلف چیزوں کا مطالعہ کرتے رہنا، پڑھتے رہنا، لوگوں سے مشورہ کرتے رہنا، تربیت کا طریقہ سیکھنا۔ عربی کا ایک محاورہ ہے کہ جس کے پاس خود کچھ نہیں وہ کسی دوسرے کو کچھ نہیں دے سکتا۔
यानी मसलन अगर मेरे पास पानी नहीं, मेरा गिलास खाली है, तो मैं किसी को पानी क्या पिला सकती हूँ। अगर मेरा जर्फ खाली है, मेरा सीना खुद अल्लाह की मोहब्बत से खाली है, मेरी अकल खुद दीन के इल्म से आ रही है, अल्लाह की मोहब्बत और दीन का इल्म कहाँ से सिखा सकती हूँ। इसलिए माँ का पढ़ा लिखा होना, माँ को मुसलसल सीखते रहने की जरूरत होती है, यानी कि एक पढ़ी लिखी माँ जो है एक पढ़ी लिखी जनरेशन लाएगी। इसलिए बच्चियों की तालीम जो है वो तो लड़कों से भी ज्यादा अहम है। लेकिन आज हम तालीम का मतलब समझते हैं कि कुछ पढ़ लिख कर इंसान कोई नौकरी कर ले, कुछ कमाई कर ले, नहीं, उसके लिए तो हुनर होता है। इस्लाम में तालीम और तरबियत इंसान को इंसान बनाने के लिए होती है, इंसान की अकल और रूह और जज्बात की बेहतरीन नशोनुमा के लिए होती है। फिर इसी तरह बाज़ोकात बच्चे को मारने की जरूरत भी पड़ती है, अगरचे 10 साल की उम्र में मारने की इजाजत है, लेकिन उसकी भी कुछ शरायत है। एक तो ये कि शदीद गुस्से की हालत में नहीं मारना चाहिए, फिर इसी तरह 10 साल की उम्र से पहले न मारा जाए, फिर इसी तरह चेहरे और सीने और पेट पे नहीं मारना चाहिए, फिर इसी तरह 3 जरबों से जायद नहीं लगानी चाहिए। ऐसी जरब नहीं जिससे निशान पड़ जाए बच्चे पे, और अगर कभी ऐसी जरूरत पड़े तो तन्हाई में बच्चे के साथ आप एक आध लगा सकते हैं, लेकिन लोगों के बीच में बैठे बैठे इधर से धप मारा, उधर से हाथ मरोड़े, उधर से कान खींचे, उधर से बाल खींचे, उधर से धक्का दे दिया, ये सब बहुत ही ज्यादती की बातें हैं। ये तरबियत के लिए सख्त नुकसानदेह हैं, क्योंकि जिसकी आप इज्जत नहीं कर रहे उसकी आप तरबियत कर ही नहीं सकते। तरबियत करने के लिए भी दूसरे को एतमाद में लेना और उसको इज्जत देना बेहद जरूरी है, और इसमें सिर्फ डांट डपट या सिर्फ उसूल कायदे ही नहीं चलेंगे, इसमें स्टोरी टेलिंग जो बेहद अहम है। अम्बिया अलैहिस्सलाम के किस्सों से शुरू करें, सहाबा कराम के किस्से सुनाएं, और दुनिया के बड़े बड़े इंसानों के किस्से जिन्होंने दुनिया में कुछ बड़े बड़े काम किए, ताकि बच्चों के सामने अच्छे रोल मॉडल आए, उनको भी मेहनत का शौक पैदा हो। फिर इसी तरह यह है कि बच्चों को बहुत ज्यादा नाजो नहम का आदि नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ये बच्चों की अपनी ही जिंदगी के लिए नुकसानदेह हो जाता है। इसमें बच्चों को अपने हाथ से काम करने की आदत, और इसी तरह खसूसा नेकी के काम की आदत, इसमें उनके हाथ से सदका भी करवाया कीजिए। जरूरतमंद रिश्तेदारों को दिलवाना, बड़ों को घर में इज्जत देना, खाने का वक्त है तो ये नहीं बच्चों को हमेशा अहमियत दें और कहे बच्चे आना पहले खा ले, नहीं, बड़ों से शुरू करें, वो बड़ों को अहमियत दें, बड़ों को जगह दें, बड़ों के लिए खड़े हों, बड़ों की इज्जत करें, ये सब कुछ माँ सिखाएगी बच्चे को। अगर बच्चों में कुछ खटपट हो गई तो हर माँ जाके अपने बच्चे की हिमायत करना शुरू कर देगी, ये जानने की कोशिश नहीं करती कि हो सकता है कि कसूर उसके बच्चे का हो। तो हमेशा अदलो इंसाफ से काम लेना चाहिए, अपने बच्चों के दरमियान भी और अपने बच्चों और रिश्तेदारों के बच्चों में भी अगर कोई खटपट हो जाए। इसी तरह हिकमत और दानिश से काम लेना होगा। फिर इसी तरह बाज़ोकात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि वो सवाल और जवाब के अंदाज में तरबियत किया करते थे, क्योंकि बच्चे जिंदगी के मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ चीजों के बारे में जानना चाहते होते, और वालदैन से ज्यादा हमदर्द और रहनुमा कोई नहीं हो सकता। लेकिन अगर किसी वक्त आप समझे कि आप अपने बच्चे के साथ बेहतर कम्युनिकेशन नहीं कर सकते, आप किसी अच्छे इंसान की भी मदद ले सकते हैं कि जो आपके बच्चे के साथ अच्छी कम्युनिकेशन कर सके। आमतौर पर पहले जब फैमिली सिस्टम होते थे या खानदानी निजाम मजबूत था, तो हमने देखा होगा कि बच्चों की तरबियत सिर्फ माँ नहीं करती थी, दादी का भी हिस्सा होता था, नाना नानी का भी हिस्सा होता था। आपको अपने बचपन याद होंगे जो खवातीन हैं बड़ी, कि बाज़ोकात बाकायदा प्लान के तहत आप रिश्तेदारों के घर जाते थे, वो आपके घर छुट्टियां गुजारने आते थे, और इस तरह खानदान करीब आते थे। अब जब से हर शख्स मसरूफ हो गया है, रिश्तेदारों का भी आपस में आना जाना, एक दूसरे के घर जाके रहना, बहम जज्बात को शेयर करना, ये सब चीजें खत्म होती चली जा रही, लिहाजा खुदगर्जी का अंसर बढ़ता चला जा रहा है। तो जब हम बच्चों को खुदगर्जी पे पालते हैं तो फिर बड़े होकर वो हमारी परवाह करना भी भूल जाते हैं। आमतौर पर माए जब बच्चों को खाना खिला रही होती है तो कहती तुम खा लो वरना वो खा लेगा, तो जब वो खा लेगा का खौफ दिला देते हैं बच्चे को और वो उसे बचा के सब कुछ रखते हैं, तो फिर बड़े होकर बच्चों के दिलों में वुस्सत कहाँ से आएगी, वो दूसरों के साथ शेयर किस तरह कर सकेंगे। लिहाजा अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे की अच्छी तरबियत हो, तो सिर्फ खुद अकेले नहीं अपने खानदान को साथ लेकर आपको चलना होगा, क्योंकि उनका आपके बच्चों पर असर होगा और आपके बच्चे उनको आइडियलाइज करेंगे। और अगर कहीं ऐसा मौका ना हो तो अच्छे दोस्त और अच्छे लोगों के साथ दोस्ती जो है वो भी बच्चों पर असरअंदाज होती है। ऐसे लोगों के घरों में जाना कि जिनके बच्चे खुद तरबियत याफ्ता हों, बच्चे उनसे बहुत कुछ सीख रहे होते हैं। फिर इसी तरह स्कूल में जो कुछ कर रहे होते हैं उसकी खैर खबर रखना, और फिर खसूसी तौर पर जो जज्बात के इजहार में डिसिप्लिन कायम करना, ये बेहद जरूरी है। बाज़ोकात बच्चे छोटी छोटी बातों पर आसमान सर पे उठा लेते, चीखना चिल्लाना, छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा करना, दूसरों से लड़ना झगड़ना, मार पिटाई, इस तरह की आदतें बच्चों में डेवलप होने लगती हैं, तो उन चीजों को भी रोकने की जरूरत है। इसी तरह ज्यादा हंसी, ज्यादा रोना, ज्यादा चीखना चिल्लाना,
ذاتی جو ہے ان کی شخصیت میں وہ نقصان دہ ہے اس کا سبب معلوم کر کے اس کا علاج کیا جا سکتا ہے. اور اپنی بات اس پر اختتام کروں گی کہ بچہ اگر محبت میں جیتا ہے تو اعتماد سیکھتا ہے, تانوں میں جیتا ہے تو احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے, نفرت میں جیتا ہے تو نفرت دینا سیکھتا ہے, گھٹے ہوئے ماحول میں جیتا ہے تو شرمیلا ہو جاتا ہے. اس لیے بچے کی تربیت کے لیے بہترین چیز اچھا ماحول ہے, کیونکہ ہر انسان اپنے ماحول کی پیداوار ہوتا ہے. اب دیکھیے کہ بعض وقت ہم سمجھتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے, ہماری چوائس ہے ہم بچوں کی اچھی تربیت کریں یا نہ کریں. بعض وقت ہم سمجھتے ہیں کہ بس چوائس کی بات ہے, بس ہمت ہے, توفیق ہے, موقع ہے, کر سکتے ہیں تو اچھی تربیت کر لیں. نہیں, قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. ان بچوں کو آگ سے بچانا ہماری ذمہ داری ہے, ایسا نہ ہو کہ یہ اپنے دین سے دوری کی بنا پر یا کسی بھی غلط کام کی بنا پر آخرت میں ناکامی سے دوچار ہوں. ہمارے دلوں کو چین کیسے آ سکتا ہے اگر ہمارے بچے کامیاب نہ ہوں؟ دنیا میں بھی ناکام ہو تو تکلیف ہوتی ہے, اور آخرت کی ناکامی تو بہت ناکامی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی ذمہ داری کو بہترین طریقے پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ ہماری اولاد ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو اور ہمارے لیے دنیا میں بھی آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہماری آخرت میں بھی ہمارے اعمال میں اور ہمارے درجات میں اضافے کے سبب بنے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.